السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم اپنے پیارے دوستوں کو چھینک آنے پر پڑھنے والی دعا پڑھاتے ہیں۔ چھینک کے وقت یہ کہا جائے: الحمدللہ، اللہ کی حمد اور اس کا شکر ہے۔ چھینک سننے والا اس کے جواب میں یہ کہے: یرحمک اللہ، اللہ تم پر رحم کرے۔ پھر چھینک لینے والا اس کے جواب میں یہ کہے: یہدیکم اللہ ویصلح بالکم، تم کو صحیح راہ پر چلائے اور تمہارے حال کو درست فرمائے۔ چھینک کے بعد جو شخص مندرجہ ذیل کلمات کہے تو اس کو دانت اور کان کے درد سے بچاؤ رہے گا۔ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال وکان۔ سب تعریفیں اللہ رب العالمین کے لیے ہر حالت پر جیسی بھی ہو۔ ویڈیو کو لائک اور سبسکرائب ضرور کریں۔